السلام علیکم مستقین احمد یوس نجرام دنیا چوچی رو دیا دنیا مزن کہین ان اللہ و ان الیہ راجعون اللہ تعالیٰ کرنے جنت الفردوس عطا یازو سعودی عربس مزن الیمنا کمپنی مزن کام کران اچانک آو امس ہارٹ اٹیک ام راتی حد اوسمت کورمت گرکن فون 10 بجے تو اعلیٰ حکامس کران گزارش مہربانی تو مہربانی کرت یہ ان من ات پہ واپس اس کرو ات مز بھرپور تعاون بھرپور مدد یہ تیلے پاسبل یل تھی ویڈیو شیئر کرو تاکہ یہ وات اعلیٰ حکامس تان تم کر ان ات بھرپور ساتھ بھرپور تعاون